نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. 26 پارہ سورۃ قاف آیت نمبر 16 سے 35 تک. ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے اور اس کے دل میں ابھرنے والے وسوسوں تک کو ہم جانتے ہیں, ہم اس کی رگے گردن سے بھی زیادہ اس سے قریب ہیں, اور دو کاتب اس کے دائیں اور بائیں بیٹھے ہر چیز لکھ رہے ہیں, کوئی لفظ اس کی زبان سے نہیں نکلتا جسے محفوظ کرنے کے لیے ایک حاضر باش نگران موجود نہ ہو. پھر دیکھو وہ موت کی جان کنی حق لے کر آ پہنچی, یہ وہی چیز ہے جس سے تو بھاگتا تھا, اور پھر سور پھونکا گیا. یہ ہے وہ دن جس کا تجھے خوف دلایا جاتا تھا, ہر شخص اس حال میں آ گیا کہ اس کے ساتھ ایک ہانک کر لانے والا ہے اور ایک گواہی دینے والا. اس چیز کی طرف سے تو غفلت میں تھا, ہم نے وہ پردہ ہٹا دیا جو تیرے آگے پڑا ہوا تھا, اور آج تیری نگاہ خوب تیز ہے. اس کے ساتھی نے عرض کیا, یہ جو میری سپردگی میں تھا حاضر ہے. حکم دیا گیا, پھینک دو جہنم میں ہر کٹے کافر کو جو حق سے عناد رکھتا تھا, خیر کو روکنے والا اور حد سے تجاوز کرنے والا تھا, شک میں پڑا ہوا تھا اور اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو خدا بنائے بیٹھا تھا, ڈال دو اسے سخت عذاب میں. اس کے ساتھی نے عرض کیا, خداوندہ میں نے اس کو سرکش نہیں بنایا بلکہ یہ خود ہی پرلے درجے کی گمراہی میں پڑا ہوا تھا. جواب میں ارشاد ہوا, میرے حضور جھگڑا نہ کرو, میں تم کو پہلے ہی انجام بد سے خبردار کر چکا تھا, میرے ہاں بات پلٹی نہیں جاتی اور میں اپنے بندوں پہ ظلم توڑنے والا نہیں ہوں. وہ دن جب ہم جہنم سے پوچھیں گے کیا تو بھر گئی, اور وہ کہے گی کیا کچھ اور ہے, اور جنت متقین کے قریب لے آئی جائے گی, کچھ بھی دور نہ ہوگی. ارشاد ہوگا, یہ ہے وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا, ہر اس شخص کے لیے جو بہت رجوع کرنے والا اور بڑی نگہداشت کرنے والا تھا, جو بن دیکھے رحمان سے ڈرتا تھا اور جو دل گرویدہ لیے ہوئے آیا ہے. داخل ہو جاؤ جنت میں سلامتی کے ساتھ, وہ دن حیات ابدی کا دن ہوگا, وہاں ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے, اور ہمارے پاس اس سے بھی زیادہ بہت کچھ ان کے لیے ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ, اور البتہ تحقیق ہم نے انسان کو پیدا کیا, وہ خود نہیں بنا, اللہ کا بنایا ہوا ہے. اسی لیے وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, ہم جانتے ہیں جو بھی اس کے دل میں وسوسے آتے ہیں. ہماری بنائی ہوئی چیز ہے جس کو ہم باہر اور اندر دونوں طرح سے جانتے ہیں, حتیٰ کہ دل میں اٹھنے والے خیالات تک سے بھی واقف ہیں. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, تُوَسْوِسُ, جو وسوسہ ڈالتا ہے, بِهِ اس کو, نَفْسُهُ اس کا نفس, اس کے دل میں جو خیال اٹھتے ہیں وہ بھی ہم کو پتا ہوتے ہیں, جو پاس بیٹھا انسان بھی نہیں جانتا ہوتا. اس وقت میں کیا سوچ رہی ہوں آپ لوگ مل کر بھی نہیں بتا سکتے مجھے کہ میں کیا سوچ رہی ہوں, لیکن اللہ جانتا ہے کہ میرے دل میں کیا ہے. مگر افسوس کہ ہم بندوں سے تو ڈرتے ہیں, شرم کھاتے ہیں, اللہ سے نہیں ڈرتے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ, ہم نے پیدا کیا انسان کو, اور ہم جانتے ہیں اس کے دل میں کیا وسوسے اٹھتے ہیں. وسوسہ دل میں گزر جانے والے خیال کو کہتے ہیں. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, اور ہم زیادہ قریب ہیں اس کے شہرگ سے بھی, یعنی اللہ تعالی انسان کی شہرگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہے. شہرگ کیا ہوتی ہے؟ حلق کے ایک کنارے سے کندھے تک, جسے رگے جان بھی کہتے ہیں, اگر وہ کٹ جائے تو انسان مر جاتا ہے. کہ ہم تو اس کی جان سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں. ہوتا کیا ہے, دل اور دماغ کے درمیان ہوتی ہے شہرگ. شہرگ کی بات اس لیے بھی کی گئی کہ جب دل سے خیال اٹھتا ہے, ابھی دماغ میں نہیں پہنچتا کہ انسان اس کو کوئی معنی دے, ابھی اس میں عقل نہیں استعمال ہوئی ہوتی ہے. دل خواہشات کا منبع نا, سوچ کا منبع, سب کچھ ابتدا یہاں سے ہوتا ہے, پھر یہاں سے اٹھ کر دماغ تک جاتا ہے, پھر انسان اس کو معنی پہناتا ہے. مثلا آپ کے دل میں کسی کی نفرت آئی, یہاں سے اٹھی, دل میں تو آ گئی, اٹھ کے یہاں دماغ میں گئی, یہاں پھر آپ لاجک پیش کرتے ہیں, اس کی ریزنز تلاش کرتے ہیں کہ میں صحیح ہوں یا غلط ہوں. دل نے اپنا کام کر دیا, آگے پھر دماغ نے اس کو سارٹ آؤٹ کیا, صحیح یا غلط گردانا. جیسے قرآن پاک میں تھا کہ ان اللہ یحول بین المرء وقلبہ, کہ اللہ انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہے.
یعنی دل سے جو کچھ اٹھتا ہے، جیسے مثلا ہنڈیا پک رہی ہے اور اس کے اندر سے بھاپ اٹھتی ہے، تو اگر اس کے اوپر ڈھکن ہو تو بھاپ باہر نہیں آتی، ٹھیک؟ آپ اگر اس کے اوپر ہاتھ بھی رکھیں تو آپ کو کچھ نہیں ہوگا، جو ہی آپ ڈھکن ہٹائیں گے وہ بھاپ آپ کے ہاتھ تک آ جائے گی. لیکن اللہ تعالیٰ کو اس ڈھکن سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ جو بیچ کا ڈھکن ہے اللہ تعالیٰ اس سے بھی زیادہ قریب ہے اس دل کے، کہ یہاں سے ابھی بھاپ اٹھتی ہی ہے کہ فوراً اس کو پتا چلتا ہے، اس سے پہلے وہ جانتا ہے کہ اب یہ کرنے کیا والا ہے. اتنا قرب کا احساس دلایا اللہ تعالیٰ نے. ایک اور جگہ پر آتا ہے وَعْمَلُوا مَا شِئْتُمْ إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، جو چاہو کرو وہ تمہیں دیکھ رہا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو. اور پھر اس کے علاوہ اس نے کچھ ایسے فرشتے بھی مقرر کر رکھے ہیں جو مزید گواہیاں تیار کر رہے ہیں. اِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، وہ تمہارے ساتھ ہے کہیں بھی تم ہو. جب تم میں دو لوگ سرگوشی کر رہے ہوتے تو تیسرا وہ بیچ میں ہوتا ہے. ہم اس وقت اس کو بھول جاتے اور سوچتے اچھا وہ فلانا تو نہیں سن رہا جو ہم غیبت کرنے لگے ہیں کسی کی. اسی چیز کا یہاں اللہ تعالیٰ احساس دلاتے ہیں. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، ہم تو اس کی شہ رگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں، یعنی اپنے علم کے اعتبار سے. اِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ، اور ہمارے اس براہ راست علم کے علاوہ دو فرشتے دائیں اور بائیں بیٹھے ہر چیز لکھ رہے ہیں. دائیں اور بائیں جو بیٹھے ہیں، جس قسم کی بات کرتے ہو وہ فوراً پکڑ لیتے ہیں، کیچ کر لیتے ہیں، ان سے کچھ بھی نہیں چھوٹتا. نیکی کی بات ہو یا بدی والی، رات ہو یا دن، ہر جگہ بیٹھے ہیں. ما یلفظ من قول، نہیں بولتا کوئی لفظ بھی، کوئی لفظ اس کی زبان سے نہیں نکلتا. الا لدیہ رقیب عتید، مگر ایک محافظ، رقیب محافظ، عتید حاضر، تیار، تیار نگران، تیار محافظ اس کو کیچ کر لیتا ہے. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ خود ہر چیز دیکھ رہے ہیں. نمبر دو، اللہ تعالیٰ نے فرشتے مقرر کر رکھے ہیں، دائیں بھی اور بائیں بھی، جو بیٹھ کے ہر بات لکھ رہے ہیں. کوئی لفظ انسان کے منہ سے نہیں نکلتا مگر ایک حاضر باش نگران موجود ہوتا ہے، اور انسان سوچتا بھی نہیں، احساس بھی نہیں کرتا کہ جو کچھ وہ زبان سے نکال رہا ہے اس کی وجہ سے اس پر کیا گزرنے والا ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی حفاظت کی سب سے زیادہ تلقین کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، جو کوئی اللہ اور آخرت پر ایمان لاتا ہے اسے چاہیے کہ اچھی بات کہے ورنہ چپ رہے، خاموش رہے، مت بولے. اگر کوئی اچھی بات بولنے کو نہیں تو بلا ضرورت مت بولے، کیونکہ ہر لفظ لکھا جا رہا ہے. میں کبھی سوچتی ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب باتیں لکھی گئی تھی نبوت کے بعد، 23 سال میں انہوں نے اتنا کم بولا کہ بس چند احادیث ہیں قولی. جو بات بولتے تھے حکمت کی یا کوئی کام کرتے تھے سب ریکارڈ ہو رہا تھا. یعنی حدیث دوسرے لفظوں میں کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعمال نامہ جو دنیا میں ہی تیار ہم دیکھ رہے ہیں. کتنا خوبصورت نامہ اعمال تھا، آپ نے جو بولا لکھ لیا گیا، جو کیا لکھ لیا گیا، غصہ کیا لکھ لیا گیا، خوشی کی لکھ لیا گیا، ہر چیز لکھ لی گئی اور بتا دیا گیا کہ یہ ہوتا ہے نامہ اعمال. تم نے بھی ایسا ہی نامہ اعمال لانا ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اور دوسری طرف ہماری باتیں ان گنت، کسی وقت ان کو سٹاپ لگتا ہی نہیں، بولے چلے جاتے ہیں، بولے چلے جاتے ہیں، سوچے بے سوچے، خیر ہے یا شر، جو دل میں آیا بس کہے چلے گئے. گمان کے بعد سب سے بڑی بات جو انسان کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے وہ زبان سے نکلی ہوئی بات ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم مجھے دو چیزوں کی ضمانت دو، میں تمہارے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں، ایک شرمگاہ کی اور ایک زبان کی، کہ ان دو چیزوں کا غلط استعمال نہیں کرو گے تو جنت ہے تمہارے لیے. لیکن ہمارا سارا بگاڑ انہی دو چیزوں کی شہوت سے آتا ہے. زنا جس طرح عام ہو چکا ہے اس دور میں شاید ہی کبھی ہو، اور یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ زنا عام ہو جائے گا، یہ شرمگاہ کی حفاظت نہ کرنے کا نتیجہ ہوگا، اور دوسری طرف زبان کی حفاظت نہ کرنے کا نتیجہ، اور دونوں کے نتائج ایک جیسے ہی ہیں، اور وہ جہنم. وجاءت سکرۃ الموت بالحق، اور آ گئی موت کی سکرات حق کے ساتھ، موت کی بے ہوشی حق لے کے آ پہنچی، حق کے ساتھ آ گئی، حق لے آئی، حق دکھا گئی. سکرت سکرات مسکر، یہ نشے کو کہتے ہیں، نشے میں جسے انسان کے ہوش و حواس نہیں رہتے، تو موت کے وقت جب انسان بے ہوش سا ہو جاتا ہے، دنیا سے اس کی نظریں پھرنے لگتی ہیں،
تو اس کو آخرت کی حقیقت نظر آنے لگتی ہے، اس کو اپنے انجام کی حقیقت نظر آنے لگتی ہے، اپنا انجام سامنے نظر آنے لگتا ہے، موت کے وقت وہ وعدے سچے نظر آنے لگتے ہیں جو دنیا میں اس سے کیے گئے تھے رسولوں کی زبانی جنت اور دوزخ کے بارے میں، اپنے اعمال کی قیمت نظر آنے لگتی ہے کہ کیا لے کر آیا ہوں۔ مرنے کے ساتھ ہی بے ہوشی میں ہی انسان کو اپنی اگلی منزل نظر آنے لگتی ہے کہ میرا اب انجام کیا ہوگا، مجھے کہاں جانا ہوگا۔ وجاءت سکرۃ الموت بالحق، اور سکرۃ الموت کا مطلب کیا ہے؟ موت کی غشی، اسے غمرات الموت بھی کہا گیا، موت کی ڈبکیاں، جیسے ڈوبتے انسان کو سانس نہیں آتا اسی طرح اس وقت بھی سانس رکنے لگتا ہے۔ صحیح حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب موت کی غشی طاری ہونے لگی تو آپ اپنے چہرے مبارک سے پسینہ پونچھتے جاتے اور فرماتے جاتے، سبحان اللہ، موت کی بڑی سختیاں ہیں۔ حضرت عائشہ کی روایت میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سکرات الموت کو دیکھ کر وہ کہتی کہ میرے دل میں کبھی کسی کے بارے میں برا خیال نہیں آیا، اس لیے کہ موت کی سکرات برحق ہیں۔ یہ معنی بھی ہے اس کا، جاءت سکرۃ الموت، آ گیا سکرۃ الموت، بالحق، حق کے ساتھ، یعنی اس کا آنا برحق تھا اور وہ آ گیا، اس کا آنا سچا تھا اور وہ سچائی پوری ہو گئی۔ ذالک ما کنت منہ تحید، یہ وہی چیز ہے جس سے تو بھاگتا تھا، جس کے بارے میں سوچنا نہیں چاہتا تھا، جس کے بارے میں تیاری نہیں کر رہا تھا، جسے کل پہ ڈالا ہوا تھا، اچھا پھر کر لیں گے۔ ونفخ فی السور، اور سور میں پھونکا گیا، ذالک یوم الوعید، یہ ہے وہ دن جس کا تجھے خوف دلایا جاتا تھا، یہ ہے وعید کا دن۔ وجاءت کل نفس، اور آ گیا ہر شخص، معها سائق وشہید، کہ اس کے ساتھ ایک ہانکنے والا ہے اور ایک گواہ ہے، اور شاید یہ وہی دو فرشتے ہیں جو دنیا میں کرامن کاتبین کی شکل میں اس کے ساتھ تھے، اس کے کال اور عمل کا ریکارڈ مرتب کر رہے تھے۔ اب نقشہ بتایا گیا کہ جب انسان موت کی بے ہوشی کے ساتھ ختم ہو جاتا ہے تو اسے انتظار کرنا ہے یہاں تک کہ سور پھونک دیا جائے، جو ہی سور پھونکا جائے گا تو ہر شخص کے ساتھ دو فرشتے چپک جائیں گے، ایک سائق ہوگا، ایک شہید ہوگا، ایک اسے گھسیٹ کے لا رہا ہوگا، سائق کہتے ہیں نا ڈرائیور کو، اسے گھسیٹ کے لا رہا ہوگا میدان حشر میں، اور دوسرا اس کے خلاف گواہی دے گا اور اسے کوسے گا، لقد کنت فی غفلت من ھذا، اس چیز کی طرف سے تم غفلت میں مبتلا تھے، فکشفنا عنک غطاءک، تو ہم نے تیری غفلت دور کر دی، غطاء کہتے ہیں ڈھکن کو، تیرا وہ پردہ ہٹا دیا، ڈھکنا اتار دیا، وہ غفلت کا پردہ جو کل تک تیرے سامنے تھا، جس کی وجہ سے تو اس دن کو بھولا ہوا تھا، موت نے وہ پردہ ہٹا دیا، فبصرک الیوم حدید، تو آج قیامت کے دن تمہاری نگاہ خوب تیز ہے، وہ چیزیں جو تجھے کل نظر نہیں آتی تھی آج تجھے سب کچھ نظر آ رہا ہے، یہ حساب، یہ کتاب، یہ فرشتے، یہ نام اعمال، یہ ان کا وزن ہونا، یہ جہنم، یہ پل صراط، یہ ساری چیزیں جن کو تو ایک خیالی چیز سمجھتا تھا، یہ سب حق تھا، تو دنیا میں رہ کے ان کو نہیں دیکھ پا رہا تھا، آج دیکھو کہ موت نے سارے حقائق کو کھول کے سامنے رکھ دیا، کل تک تیری نگاہ جو نہیں دیکھتی تھی آج بہت تیز ہے، سب دیکھ رہی ہے، سب نظر آ رہا ہے، ہر چیز عین الیقین سے دیکھ رہے ہو۔ وقال قرینہ ھذا ما لدی عتید، اس کے ساتھی نے عرض کیا، جو میری سپردگی میں تھا حاضر ہے، یہ ساتھی کون آ گیا یہاں، یہ وہی فرشتہ ہے جس کے پاس نامہ اعمال تھا، اور وہ کیا کہے گا، ھذا ما لدی عتید، یہ جو میرے پاس اس کا نامہ اعمال تھا وہ تیار ہے، حاضر ہے۔ اس وقت حکم ہوگا، القیا فی جہنما، دونوں مل کے اسے جہنم میں پھینکو، وہ سائق اور شہید جو اسے پکڑ کے لائے ہوئے ہوں گے گرفتار کر کے۔ کل کفار عنید، ہر اس کافر کو جو عناد رکھتا تھا، حق سے بہت دشمنی رکھتا تھا، اور اس دشمنی کی وجہ سے مناع للخیر، دوسروں کو بھی خیر سے روکنے والا تھا، اور بہت زیادہ روکنے والا تھا، ایک ہوتا ہے مانع روکنے والا، اور ایک ہوتا ہے مناع، مبالغے کا صیغہ، بہت زیادہ وہ دین کا دشمن تھا اور لوگوں کو نیکی کے رستے سے روکتا تھا، اور اس راستے میں معتدن، حد سے بڑھ جانے والا تھا، مریب، شک میں پڑا ہوا تھا، یعنی خود بھی اس کا آخرت پر یقین نہ تھا۔ الذی جعل مع اللہ الہاً آخر، جس نے اللہ کے ساتھ دوسرے الہ بنا رکھے تھے اور چیزوں پہ بھروسہ کرتا تھا، ان کو اہمیت دیتا تھا، فالقیاہ فی العذاب الشدید، تو آج تم اس کو سخت عذاب میں جا پھینکو۔ قال قرینہ، تو اس کا ساتھی کہے گا، ربنا ما اطغیتہ، اے ہمارے رب، میں نے اس کو سرکش نہیں بنایا۔ اب یہ ساتھی کون ہے؟ وہ شیطان جو انسان کے ساتھ ہر وقت لگا رہتا ہے، وہ بھی ساتھی ہے انسان کا،
ایک طرف فرشتہ اچھے خیالات اس کے دل میں ڈالتا ہے اور دوسری طرف شیطان جو وسوسے ڈالتا ہے، کیونکہ انسان فوراً یہ کہے گا کہ مجھے شیطان نے بہکایا، فلاں مجرم ہے، فلاں نے غلط کام کیا، فلاں میرے بہکانے اور بھٹکانے کا سبب بنا، تو اس کو کیا کہا جائے گا؟ کہ نہیں، ہر انسان اپنے عمل کا خود ذمہ دار ہے۔ ربنا ما اطغیتہ، اے ہمارے رب میں نے اسے نہیں سرکش کیا، ولیکن کان فی دلال بعید، یہ کھلی گمراہی میں تھا۔ کیونکہ شیطان کا زور کس پہ چلتا ہے؟ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، میرے بندے ان پہ تیرا کوئی زور نہیں چلے گا۔ جو اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے، جو اللہ کا نام لیتا ہے، جو ہر موقع پہ اللہ کو یاد کرتا ہے، شیطان اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اگر ہم کسی بھی وقت شیطان کو بلیم کرنے لگے کہ یہ چیز شیطان کی وجہ سے، شیطان نے یوں کیا، شیطان نے وہ کیا، تو بات یہ ہے کہ آپ ہی کمزور ہیں کہ شیطان آپ پہ حملہ کر رہا ہے۔ آپ اس کو راستہ نہ دے بھلے وہ کیسے آ سکتا ہے؟ شیطان کا کام تو بہکانا ہے، جیسے چھری کا کام کاٹنا ہے، اور اگر آپ کو پتا ہے چھری کاٹتی ہے تو آپ کیوں ہاتھ پہ مار رہے ہیں؟ اگر آپ کو پتا ہے شیطان بہکاتا ہے تو کیوں آپ اس کے سامنے کمزور پڑ رہے ہیں کہ وہ آپ کو بہکا لے جائے؟ اسی لیے شیطان قیامت کے دن برات کرے گا، کہ اگر رب میں نے نہیں اسے گمراہ کی، یہ خود ہی گمراہ ہونا چاہتا تھا، یہ اس کا اپنا قصور ہے، اسی لیے اس نے میری بات مان لی۔ ظاہر ہے کہ اگر آپ کے اندر خواہش نفس نہ ہو، شیطان آپ کا کیا کر سکتا ہے؟ گڑبڑ تو اپنے اندر سے انسان کی شروع ہوتی ہے۔ اگر کوئی اپنے گھر کو تالا لگا کے نہیں رکھتا تو چور کا کیا قصور ہے؟ وہ تو ہر کھلے جگہ پر آ جائے گا۔ جب آپ دروازہ کھولتے ہیں شیطان کے لیے، تبھی وہ آتا ہے نا، پھر آ جاتا ہے، پھر آپ کو بہکانے لگتا ہے۔ اور وہ وجوہات کے جن چار رستوں سے وہ آتا ہے، کون کون سی ہیں وہ؟ غصے کی کثرت، خوف کی کثرت، شہوت کی کثرت، اور خوشی کی کثرت۔ جب بہت ایکسٹریم پہ خوش ہوتے ہیں آپ تو کہہ کے لگانے لگتے ہیں، یہ راستہ ہے شیطان کے آنے کا۔ بہت جب آپ خوف زدہ ہوتے ہیں کمزور پڑ جاتے ہیں، راستہ ہے شیطان کے آنے کا۔ جب آپ شہوت کا شکار ہوتے ہیں، اور شہوت میں بھوک بھی ہے، سیکس بھی ہے، سب کچھ آ جاتا ہے، تو آپ کمزور پڑ گئے شیطان کے آگے۔ تو اسی طرح غصہ بھی عقل کو معوف کر دیتا ہے، تو شیطان مسلط ہو جاتا ہے۔ اور جیسے قرآن میں آتا ہے، مَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا، جو رحمان کے ذکر سے غفلت برتتا ہے اسی پہ ہم شیطان مسلط کرتے ہیں۔ اگر آپ خود ذکر کرنے والے ہوں، اللہ کو یاد کرنے والے ہوں، اللہ کے ساتھ آپ کی تھوڑی سی بھی دلچسپی ہو، محبت ہو، توجہ ہو، شیطان کا پھر کیا کام آپ کے پاس؟ وہ اسی لیے بار بار آپ کے پاس چلا آتا ہے، اس لیے کہ آپ نے اللہ کا دامن ہی نہیں تھاما، اس کو مضبوط پکڑا ہی نہیں، اور ایک بہانہ تلاش کر لیا، شیطان نے یہ کر دیا، شیطان نے وہ کر دیا۔ قال لا تختصموا لدي، کیونکہ انسان وہاں جا کے بھی شیطان کو بلیم کرے، اللہ تعالیٰ اس نے مجھے بہکایا، یہ ہے سبب، اس نے مجھے گمراہ کیا۔ شیطان کہے گا نہیں، میں نے نہیں کیا، یہ تو خود گمراہ ہونا چاہتا تھا، اسی لیے اس نے میری بات مانی۔ اللہ تعالیٰ چپ کرا دیں گے، لا تختصموا لدي، میرے پاس مت جھگڑو، وقد قدمت الیکم بالوعید، میں تم کو پہلے ہی برے انجام سے خبردار کر چکا تھا، میں نے تو وعید پہلے ہی سنا دی تھی، میں نے تو انجام پہلے ہی بتا دیا تھا، میں نے تو سزا پہلے ہی بتا دی تھی کہ نافرمانی کرو گے تو کہاں انجام ہوگا، میں نے رسولوں کے ذریعے، کتابوں کے ذریعے تمہیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ کس بات پر میرا غضب بھڑکتا ہے۔ ما یبدل القول لدی، میرے پاس بات بدلی نہیں جاتی، میں نے جو کہہ دیا کہہ دیا۔ وما انا بظلام للعبید، اور میں بندوں کے اوپر ظلم کرنے والا نہیں ہوں کہ بغیر جرم کے جو انہوں نے کیا انہیں سزا دوں۔ یہ جو کچھ آج تمہارے ساتھ ہونے لگا ہے، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے، خود کر کے بھیجا ہے۔ تو کون کون سی چیزیں ہیں جو انسان کو جہنم کا مستحق بناتی ہیں؟ اللہ نے وہ صفات گن کے بتا دی ان آیات میں۔ نمبر ایک، انکار حق، حق بات کو نہ ماننا۔ نمبر دو، اللہ کی ناشکری۔ نمبر تین، حق اور حق والوں سے دشمنی۔ نمبر چار، بھلائی کے راستے میں رکاوٹ بننا، مناع للخیر۔ نمبر پانچ، اپنے مال سے خدا اور بندوں کے حقوق ادا نہ کرنا، مال اللہ کی راہ میں نہ دینا۔ نمبر چھ، اپنے معاملات میں حد سے بڑھ جانا۔ نمبر سات، لوگوں پہ ظلم اور زیادتیاں کرنا۔ نمبر آٹھ، دین کی صداقتوں پہ شک کرنا اور دوسروں کے دلوں میں بھی شک ڈالنا۔ اور یہ سب کام شیطان کی ہمراہی میں ہوتے ہیں، جو تھپکیاں دیتا ہے، تسلی دیتا ہے، بالکل ٹھیک کر رہے ہو، یہی کرنا چاہیے تم کو۔ لیکن یاد رکھیں، اللہ کی عدالت میں کوئی رحم کی اپیل نہیں۔ دنیا میں تو اگر کوئی پکڑا جاتا ہے تو کبھی صدر سے، کبھی وزیر اعظم، اور کبھی کسی اور عہدیدار سے رحم کی اپیل کی جاتی ہے کہ اسے معاف کر دیا جائے، سزائے موت معاف کر دی جائے۔ ما یبدل القول لدی، اللہ کے ہاں نہیں معاف کی جائے گی۔ وما انا بظلام للعبید، اور میں بندوں کے اوپر ظلم کرنے والا نہیں ہوں۔ یوم نقول لجہنم ہل امتلأت، جس دن ہم جہنم سے کہیں گے کیا تو بھر گئی،
سورۃ سجدہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، میں ضرور بھر دوں گا جہنم کو جنوں اور انسانوں سب سے، کوئی پرواہ نہیں مجھے کون کون جاتا ہے اس میں. یوم نقول لجہنم هل امتلأتِ، اتنے ڈالوں گا اتنے ڈالوں گا کہ لگے گا بھر گئی، اور میں پوچھوں گا بھر گئی تو، وتقول هل من مزید، اور وہ کہے گی کیا اور بھی ہیں، اور بھی لے آئیں، میں جگہ بنا لیتی ہوں اپنے اندر. اور دوسرا معنی، جس دن ہم جہنم سے کہیں گے کیا تو بھر گئی، وتقول هل من مزید، وہ پریشان ہو کے کہے گی ابھی اور بھی ہیں، میں سمجھتی تھی کہ بس. دونوں معنی ہو سکتے ہیں، ایک یہ کہ اور طلب کرے گی، اور دوسرا یہ گھبرا کے کہے گی اور بھی ہیں، ابھی اور رہتے ہیں، اتنے ڈالے جا چکے ہیں ابھی اور بھی رہتے ہیں. وازلفت الجنۃ للمتقین، جنت متقی لوگوں کے قریب لائی جائے گی، متقی اللہ سے ڈرنے والے، کھلے چھپے حاضر غائب ہر حال میں اللہ سے ڈرنے والے. وازلفت الجنۃ للمتقین غیر بعید، اور جنت متقین کے قریب لے آئی جائے گی، کچھ بھی دور نہ ہوگی. ھذا ما توعدون لکل اواب حفیظ، یہ ہے وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا ہر اس شخص کے لیے جو بہت رجوع کرنے والا ہو. اواب حفیظ، بڑی حفاظت کرنے والا، نگہداشت کرنے والا. اواب، جس نے نافرمانی اور خواہشات کی پیروی کا راستہ چھوڑ کر اللہ کی رضا کا راستہ اختیار کیا، جو ہر اس چیز کو چھوڑ دے جو اللہ کو ناپسند ہے، ہر اس چیز کو اختیار کر لے جو اللہ کی پسند ہے، کثرت سے اللہ کی طرف رجوع کرے، معافی مانگے، ذکر کرے، اپنے ہر معاملے میں اس کی طرف لوٹے. اواب، ہر چیز اس کے سپرد کر دے، اسی پہ توکل، اسی پہ بھروسہ، اسی کی خاطر محبت، اسی کی خاطر نفرت، اسی کے لیے لینا، اسی کے لیے دینا، جس کا ہر کام ابتدا بھی اللہ کے نام سے ہوتی اور انتہا بھی وہیں جا کے ہوتی ہو، اور درمیان میں بھی بس وہی اور وہی ہو. ھذا ما توعدون لکل اواب حفیظ، اور حفاظت کرنے والا، اللہ کے حدود، اللہ کے فرائض، اس کی حرمتوں، امانتوں کی حفاظت، اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کی حفاظت، اپنے وقت، اپنی قوت، اپنی محنت، اپنی کوششوں کی حفاظت کہ غلط کام میں استعمال نہ ہو. حفیظ، وقت کی حفاظت کہ بیکار چیز میں ضائع نہ ہونے پائے. قوت کی حفاظت کہ غیر ضروری چیزوں میں طاقت لگ کے ضروری چیز کے لیے وقت بچا سکوں، کیونکہ ہے تو محدود، جو دی گئی بس وہی دی گئی، چاہو تو اچھے کام میں لگا لو، چاہے غلط کام میں لگا لو، ایک دن کے 24 گھنٹے 24 یا 25 نہیں ہو سکتے، چاہے تو ان 24 کو استعمال کر لیں، چاہے تو وقت ادھر ادھر کی فضولیات میں ضائع کر دیں، ادھر بیٹھ گپ شپ لگا، اسے دیکھ، اس سے مل، اس سے بات کر، ہر وقت بس انجوائمنٹ کا بھوت سر پہ سوار، وقت کاٹا جا رہا ہے. اللہ کے حفیظ بندے اس میں نہیں آتے، وہ لمحہ لمحہ دیکھتے ہیں کس چیز میں جا رہا ہے، کیا کر رہا ہوں اس وقت. وہ زبان کی حفاظت کرنے والے، وہ نگاہوں کی حفاظت کرنے والے، وہ شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے، وہ دلوں کی حفاظت کرنے والے کہ برے خیالات اس میں نہ گھر کر جائیں، وہ اپنے اعمال کی حفاظت کرنے والے. جنت ان کے لیے ہے، اواب حفیظ، اور ذرا ادھر ادھر ہونے لگے فوراً پلٹیں اصل کی طرف، فوراً لوٹیں کہ نہیں یہ ہماری جگہ نہیں، یہ ہمارے کرنے کا کام نہیں. کیونکہ جس کے اندر پلٹنے کا جذبہ ہوگا، اواب جو پہلے نمبر کی خصوصیت ہے، وہی حفیظ ہو سکتا ہے. جو اواب نہیں وہ حفیظ بھی نہیں، جو پھسل کے اٹھنا نہ جانے اور پھر پھسلتا ہی چلا جائے، دلدل میں ہی گھستا چلا جائے، جنت اس کے لیے نہیں ہے، وہ تو پھر گہرائیوں میں جا کے جہنم کے گڑھے کے لیے ہی ہے. من خشی الرحمن بالغیب، جو غیب میں اللہ سے ڈرے جہاں کوئی نہ دیکھتا ہو، جو بندوں سے نہیں اللہ سے ڈرے. من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب، اور دل گرویدہ لے کر آئے، منیب انابت کرنے والا، ایک ہی طرف رخ کرنے والا، اسی کی طرف پلٹنے والا، جیسے قطب نما کی سوئی ہوتی ہے. کہیں لے جاؤ آپ کمپس کو، آسمان میں لے جاؤ، زمین میں لے اترو، سمندر میں چلے جاؤ، وہ سوئی نارتھ کی طرف ہی جائے گی. اسی طرح بندہ مومن کہیں ہو، اکیلا ہو، سب کے ساتھ ہو، کھا رہا ہو، سو رہا، کچھ کر رہا، اس کے دل میں اس کے رب ہی کی یاد رہے،